सावन का योग बड़ा खतरनाक योग। मियाँ साहब को तो ये वीनस का रेट्रोग्रेड बड़ा भारी पड़ गया, तहीन साहब को भी लेके बैठ गया। अब चीजें आगे और मुश्किल होने जा रही। मौलाना फजल रहमान साहब के लिए भी आगे चीजें मुश्किल तर होती चली जा रही हैं और बाकियों के लिए भी। एक अच्छा चीज हो, रिजेक्ट हो गए, रखा नहीं पास, तबीयत काफी ठीक भी होगी और बेहतर भी होगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजुम के ऊपर। कल हमने वीडियो बनाई थी षडाष्टक योग के ऊपर, उसके क्या असरात पड़ सकते हैं उसके बारे में बताया। आज भी हम बनाएंगे वीडियो क्योंकि सावन 17 अगस्त से शुरू हो रहा है, सन ट्रांजिट करेगा थर्सडे को। इस पर मंडेन एस्ट्रोलॉजी के ऊपर क्या एस्ट्रोलॉजी कहती है इसके ऊपर बात करेंगे। और क्योंकि ये बड़ा खतरनाक है, एक महीना 17 से लेकर कह लें कि 15 सितंबर तक ये चीज रहेगी और काफी मुश्किलात वाली चीज है। और पाकिस्तान में तो खैर पहले से मुश्किलात बहुत हद तक बढ़ गई, लेकिन आपने देखा अभी एक इवेंट हुआ है, मियाँ साहब का पत्ता साफ हो गया। जो ख्वाहिश लगा के बैठे होते मियाँ साहब, वो ख्वाहिश जो है अधूरी हो गई है। अब महल आना और वजीर आजम बनने की ख्वाहिश तो मियाँ साहब की पूरी होती हुई नजर नहीं आ रही, पहले भी कहा था। और उधर मौलाना फजल रहमान साहब की टीम है, वो फारिग हो चुकी, दामाद अभी तक गवर्नर है, शायद वो भी थोड़े दिनों तो गायब हो जाए। चीजें नजर आना शुरू हो गई आपको। और तमाम बेलें जो थी आज महल 6-7 थी, वो सब की सब रिजेक्ट हो गई। इज अ गुड साइन। आप कहेंगे बेले रिजेक्ट हो गई तो गुड साइन, रुकी नहीं है, फैसला हो गया। चाहे नेगेटिव है, फैसला हो गया, अच्छी बात है। तबीयत खराब भी होती रहती है, लेकिन तबीयतें ठीक भी होना है और फिर काफी हद तक ठीक होना है, प्रॉपर ठीक होना है, वो भी हो जाएगी। चीजें बड़ी तेजी के साथ बदल रही हैं। और इमरान के चार्ट में अगर देखें तो वीनस उनका बड़ा मेजर प्लैनेट है, वो रेट्रोग्रेड होके 10वें घर में आ गया है। और 10वें घर से पिछले घर को देखेगा तो जमनाए बनता है 9th हाउस, तो दोनों हाउस जो है वो अच्छे हैं, फेवर्स जो है वो आगे बड़ी तब्दीली आपको देखने को मिल सकती है। और ये जो हम बात कर रहे हैं अपना सावन का जो ये है, इसमें मंडेन एस्ट्रोलॉजी, इस पे कुदरती आफात बहुत ज्यादा देखने को मिल सकती है। खास तौर पर नॉर्थ से लेकर साउथ तक बड़ी प्रॉब्लम्स जो है यहाँ पर, ये चीजें कुदरती आफात की चीजें जो है ये आपको देखने को मिल सकती हैं। जैसे फर्ज कर ले हम अगर लाहौर में हैं तो हम लाहौर की बात करेंगे तो नॉर्थ का एरिया हमारा ये बनता है मीनार पाकिस्तान वगैरह शहर जिसे हम कहते हैं। साउथ हमारा जो बनता है ये जहाँ पर कौन सा यार वो ये बाबरा टाउन वगैरह साइड जो है वो रायवन रोड साइड जो है वो बनती है। इसी तरह पाकिस्तान की अब देखेंगे नॉर्थ से लेकर साउथ तक कुदरती आफात में बड़े लेवल के ऊपर लोगों की जानें ज़ाया होना, ये बहुत इस चीज में ये चीज नजर आ रही है। ये खप्पर योग है, ये भी योग है, इसको खप्पर योग कहते हैं। और जुमेरात के दिन है तो जुमेरात के दिन दानिश्वरों से मुलायस से भी है, बिजनेस से भी है, फाइनेंस से भी है। तो किसी बड़ी कंपनी का फ्रॉड कर देना, लोगों का पैसा डूब जाना, ये चीज बहुत कंफर्म है, काफी तक होती ये चीज जो है वो दिखेगी आपको। और जहां हमारे मुल्क में पहले से फाइनेंशियली क्रंच बहुत ज्यादा है, करेंसी का डी वैल्यू बहुत ज्यादा होना, डॉलर्स का बहुत ज्यादा ऊपर चले जाना, ये भी पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है। पेट्रोल का और मजीद बढ़ जाना, ये भी दिखता नजर आ रहा है। कुदरती आफात चाहे वो पानी में है, चाहे वो जल्जले हैं, सैलाब बहुत ज्यादा आते हैं, खासतौर पर नॉर्थ से लेकर साउथ से लेकर नॉर्थ वेस्ट तक जो चीजें हैं ये वो काफी ज्यादा हैं। खैर वो हुकूमतें चलेगी जो उस काम में दिहाड़ियां लगा करती थी। और यहाँ पे कुदरती आफात, दहशत गर्दी, टेररिस्ट अटैक, मजहबी जनूनियत
بڑھے گی. مولانا صاحب آگے کافی بھڑکیلے آپ کو بیان دیتے ہوئے بھی دکھیں گے اور وہ نظر بھی آئیں گے. فائنینشلی لیول کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ پرابلمز کھڑی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو فائنینشلی جو ہے وہ کافی بڑا جھٹکا لا سکتا ہے, اور خاص طور پر ایگریکلچر کا جو ڈپارٹمنٹ ہے, زراعت جو ہے, یہاں بڑے لیول کا نقصان بھی جو ہے وہ دکھتا ہوا اس عرصے میں نظر آئے گا. یہ 3 سیکٹر ہیں یہاں پر. ایک تو فائنینشلی بہت بڑی, جس کا بہت بڑا نام ہو, وہاں فائنینشلی ایسا دھچکا لگے جو لوگوں کے لیے بہت دیوالیہ کے باعث بن جائے اور لوگ پہ ڈوب جائیں اس کے اندر, اور بڑے لیول پہ کوئی دہشت گردی کے حالات پیدا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. چیزیں بڑے لیول کے اوپر اور اسکیل کے اوپر لوگوں کے جانے ضائع ہونا, یہ چیز جو ہے وہ نظر آ رہی ہے. اور یہاں کسی, جیسے میں پہلے بھی کہا کہ ڈیو چل رہا ہے, وہ آپ کو پتا کس چیز کا میں ڈیو کہتا ہوں, وہ بھی ہے. صورتحال زراعت کے معاملات جو ہے وہ کافی حد تک پرابلمٹک چیزیں نظر آ رہی ہیں, کیونکہ سیلاب, فلڈز, سونامی, زلزلے, ارتھ اور قدرتی حادثات, اور یہ جو ہمارے ہاں روڈ ایکسیڈنٹس ہیں, اس میں اضافہ جو ہے وہ آپ کو ہوتا ہوا دکھے گا. یہ چیزیں بہت زیادہ, اور پولیٹیکلی پاکستان میں جو انسٹیبلٹی جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. جو بڑے طاقتور نظر آ رہے تھے آپ کو, کیونکہ ان کو ایک شیلٹر ملا ہوا تھا, وہ شیلٹر تو ختم ہو گیا. اب اوپن کرنا چیزیں بڑا مشکل ہو جائے گا. حالات تو پھر بدلتے ہوئے دکھ رہے ہیں, اور ابھی آپ کو جو بہت زیادہ تکلیف لگ رہی ہے آنے والے دنوں میں, بڑا امپورٹنٹ جو ہے جب سن کا ٹرانزٹ بھی ہوگا پھر مارس بھی ہوگا, بہت بڑی تبدیلیاں جو ہیں وہ دیکھنے کو نظر آئے گی. اور مارس کا پھر ورگو میں آنا, جو میں کہہ رہا تھا, کانفلکٹ بڑے لیول کے اوپر پیدا ہوگا. تو سب سے پہلے جہاں پہ بہت زیادہ ڈر ہے کہ سیلاب آ سکتا ہے اور وہاں پہ بڑا نقصان, اس ایریا کو کسی طرح کور کیا جائے, جیسے کہ میں نے بتایا کہ نارتھ سے لے کر ساؤتھ تک ہے, اور نارتھ سے نارتھ ویسٹ تک یہاں پہ سیلاب کا بہت زیادہ, پھر دہشت گردی کا بھی انہی جگہوں پہ بہت زیادہ جو ہے وہ ڈر اور خوف رہ گیا. اور کسی مذہبی جنونیت, لیڈرشپ, جو بیٹے کا تعلق سے فائنانس سے بھی ہے اور جو بیٹے کا تعلق نفس سے بھی ہے, تو کسی مذہبی شخصیت کا بھڑکانا وہ ایک بڑا پینک اور بڑا لیول پہ ٹینشن جو ہے وہ پیدا کر سکتا ہے. تو یہاں پر چیزیں جو ہے وہ مشکل سے مشکل تر ہوتی چلی جا رہی ہیں. میں نے کہا نا کہ پلان جو کیے ہوئے ہیں وہ پلان سکسیس ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. ابھی آپ کو لگ رہا ہے کہ بہت برا ہوگا, اندر چل, خواہش پوری ہوگا, اندر چلے گئے. اب تک کیونکہ میاں صاحب تو فارغ ہے سپریم کورٹ سے, اب باقی سارے فارغ ہوئے اپنی حکومتوں میں, یہ تو الیکشن لڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور الیکشن کے لیے آپ کو بڑا ٹھوس بہانا چاہیے ہوگا, اور جو نگران وزیر اعظم پاکستان میں بندہ وہ بہت ہی زیادہ مشکل میں, اور بہت زیادہ, کیونکہ اتنا کا پریشر بلڈ ہوگا ان کو اپنے لیے سیو کرنا, اپنے آپ کو بچانا بڑا مشکل ہوتا جائے گا. وہ جو تھی چند نام فائنل ہو رہے ہیں, ان میں سے ابھی تک کوئی نظر تو نہیں آ رہا. ہاں ایک مبشر نام کا, نام سے میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا کیا ہے, لیکن آنے والے کے لیے بڑا ہی مشکل وقت ہے اور کافی ٹف ٹائم ہے. میاں صاحب کے لیے پرابلمس کھڑے, بھی عدالت سے کچھ فیصلے جو ہیں آنے ہیں, اور کچھ جو نئے چیف جسٹس آئیں گے, جو امیدیں لگائی ہوئی ہیں نا وہ پوری نہیں ہوں گی. کھیل بگڑتا چلا جا رہا ہے, اور 1.5 سالوں میں صرف جتنا زور لگا سکتے تھے وہ آپ نے لگایا, اس کو ملا رزلٹ کچھ نہیں ہے. ہاں اس کا بھرپور رزلٹ ملا ہے, بھرپور رزلٹ ملا ہے ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو اور ان کی فیملی کو, لیکن یہ اس کی کوئی گارنٹی یا وارنٹی ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ یہ مسئلہ کھڑا کر سکتا ہے کہ وارنٹی اور گارنٹی نہ ہو تو مسئلے کھڑے ہو سکتے ہیں, جو کہ نظر بھی آ رہے ہیں. کہ آنے والا ٹائم جو ہے وہ کچھ ایسا ہی ہے. اور یہ ساون کا یوگ جو ہے, کھپر یوگ جو ہے, یہ 17 سے شروع ہو رہا ہے اور 15 ستمبر تک ہے. تو یہ بڑا ہی مشکل ٹائم ہے. تو یہاں پر منڈین ایسٹرولوجی میں, کیونکہ یہاں پر سیٹرن سے 8ویں گھر میں مارس, اور مارس سے 6ٹھے گھر میں سیٹرن, راہو سے 6ٹھے گھر میں مارس, اور وہ بھی ورگو کا, کانفلکٹ کا, اور سن اور سیٹرن کی بھی اپوزیشن یہاں پہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور پھر جوپیٹر کا ریٹروگریڈ ہونا.
تو چیزیں کافی حد تک بڑے بدلاؤ میں آپ کو دکھتے ہوئے نظر آئیں گے یہاں پر. اور بہت کچھ بہت دنوں میں آپ کو ابھی دیکھیں نا 7 تاریخ کو وینس 8 کو کلنے کو ہوا ہے، 8 سے لے کر، کیونکہ اس یوگ کا اثر تو اب نظر آنا شروع ہو گیا ہے. ابھی ایک ایونٹ ہوا ہے تو آپ کے سامنے کچھ چیزیں آئی ہیں سامنے، اور آنے والے وقتوں میں بہت سی چیزیں دکھتی ہوئی نظر آئیں گی. اب یہاں پر کھیل بڑے لیول پہ کھیلا جائے گا، لیکن کھلاڑی کوئی اور ہوگا. مزے کی چیز یہ ہے، اس کھلاڑی کے اوپر اگلے ویڈیو پہ بات کریں گے. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.